اور ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ میں ویزی نکلی ہے. پہلے پاکستان اس میں نہیں تھا, تو 2020 میں پاکستان بھی شامل ہوا. کہ اس کا کیا طریقہ کا ہوتا ہے, کیسے ویزے کے لیے اپلائی ہوتا ہے, کیسے ہوتا ہے, تو سب کچھ میں ڈیٹیل آپ کو ایک ویڈیو میں بتاؤں گا. ویڈیو انشاءاللہ جلد اپلوڈ کروں گا, تو ویڈیو پھر دیکھ لینا کہ کیا ویزے کی پرائسز اور طریقہ کار کیا ہے. کاٹتے یہ کام ہوتے ہیں اٹلی میں, لوگ کہتے ہیں میں یہ لگاؤں میں وہ لگاؤں, یہ لگے ہوتے ہیں جس کے پاس ہنر نہیں ہوتا ہے تو یہ والا کام کرتے ہیں. بولے جتنے کہتے ہیں نا میں افسر لگاؤں, وہ یہ افسر ہیں. یہی بات ہے, لکڑی کا کام ہے تو میرا فلاں کام ہے, میں ڈرائیور ہوں تو یہ ہوتا ہے. کچھ نہیں ہوتا, تقریباً 90% لوگ یہ والا کام کرتے ہیں نا. خاص صبح کا ٹائم ہے, ناشتہ کر رہا ہوں کیونکہ آج کام پہ جانے ہیں. اگر کام پہ آپ کو جانا ہوگا تو صبح صبح آپ کو اٹھنا ہوتا ہے, تو جب بھی لوگ کام کرتے ہیں تو ظاہری بات ہے صبح اٹھنا ہوتا ہے. یہ نہیں ہے کہ صرف اکثر سعودیہ والا دبئی والا فریاد کرتے ہیں کہ بھائی صبح اٹھنا, یوروپ والا بھی ایسے کرتے ہیں. ہم اٹلی میں لیکن صبح جانا ہوتا ہے, ابھی ناشتہ کر رہا ہوں. چلیے چاچا, اچھا 2 منٹ ٹھہر کے جانا ہوگا. ناظرین جی, جہاد پہ جانے کی تیاری ہو رہی ہے. جہاد کی جانے بھی جی ہے, تو میرا پہلا دن ہے نا, تو اس وجہ سے مجھے رزق حلال عین عبادت ہے, تو مجھے پتہ سسٹم کا پتہ نہیں ہے نا. پہلے دن ہے, میں آپ لوگوں کو باہر دیکھا ہوں ٹائم کیا ہو رہا ہے, تو آپ لوگ دیکھ اندھیرا ہے, آپ دیکھ سکتے اندھیرا ہے. تو 6:30 ہے, تو سورج جب نکلتا ہے تو 7:30 مطلب ایک گھنٹے پہلے ہم نکل رہے ہیں. مطلب پہلے ناشتہ کرنا ہے تو پہلے نماز پڑھنا ہے, سب کچھ تیاری پہلے سے ہوتی ہے. تو اتنا مطلب کہ یہ صرف وہ نہیں ہے, لیکن ایک چیز ضروری ہے, میں آپ کو جہاں پہ کھیت میں جاؤں گا تو اگر پروفیشنل ہوں, مطلب کوئی آپ کے پاس کوئی ہنر ہے تو پھر آسانی ہوتی ہے. اگر کسی کے پاس ہنر اور زبان نہیں ہے تو یہ کام کرنا ہوگا, تو ہمارے ساتھ رہے گا. تو پھر آپ لوگ کا انگور کا کام کیسا ہوتا ہے, کٹائی وغیرہ کیسا ہوتا ہے, تو ہم لوگ کو دیکھیں. میرا پہلا پہلا دن ہے, دیکھتے ہیں کہ کیسا ہوتا ہے. جی ابھی تو وہی جا رہے ہیں, گاڑی کا اسٹاپ جو آتا ہے نا, تقریباً ہمارے گھر سے 3-4 منٹ لگتے ہیں وہاں اسٹاپ پہ. تو وہاں جانا ہوگا تو گاڑی آئے گا, وہاں سے پھر میں اور چاچا کو اٹھائے گا, پھر کھیت مطلب کھیت پہ جاؤ, تو پھر کھیت پہ انشاءاللہ ہوگی ملاقات دوبارہ. کام میں میرا پہلا دن ہے اور چاچا کا تقریباً مہینہ تو ہو گیا نا چاچا اس جگہ پہ. ابھی نہیں ہوا, کتنا دن ہو گئے؟ تقریب 20 دن ہو گئے اس کھیت پہ نا. یہ والا جو کھیت ہے کٹنگ پہ نا, پلے والا, یہ والا اس کے کٹنگ پہ, گوبھی پہ نہیں جناب, نہیں کٹنگ پہ صرف میں کٹنگ پہ 15 دن ہو گئے, تقریباً 15 دن ہو گئے اور ابھی تک ختم نہیں ہوا. اور چاچا تو مجھے مارچ تک کام ہے, مارچ تک یہ والا کٹائی کا. ہاں اسی یہ کھیت مارچ تک ہے, یہ صرف کٹائی کا, صرف کٹائی کا. میرا تو پہلا دن ہے چاچا, تو مجھے بہت ڈانٹ رہا ہے کیونکہ مجھ سے غلطی ہوتا ہے. میرا پہلا دن ہے آج, تو میرا دوست نہیں آ رہا تھا تو اس کی جگہ میں اسکول کی چھٹی تھی, تو میں نے بولا میں جاؤ پہ, وہ کام تھا تھوڑا تو شہر جانا تھا اس کو, تو بولا جا کہ میری جگہ پہ جاؤ. میں نے بولا ٹھیک ہے, میں ویسے اسکول چھٹی ہے, میں تو نہیں جا سکتا ہوں اسکول, تو نہیں جا سکتا تو کام پہ جائیں گے. لیکن میرا پہلے دن تھوڑا بہت مطلب نہیں آتا اس میں, جیسے جایا کر رہے سب کو نہیں کاٹنا ہے, یہ دیکھ اس طرف تو زیادہ ہے اور اس طرف کم ہو گیا نا, جو کٹائی کرتے 3-2 کو چھوڑتے اور باقی کو کاٹ دیتے, جو بڑا ہے وہ تو آرے والا مشین والا کاٹتے. یہ کام ہوتے ہیں اٹلی میں, لوگ کہتے ہیں میں یہ لگاؤں میں وہ لگاؤں, یہ لگے ہوتے ہیں, یہ لگے ہوتے ہیں جس کے پاس ہنر نہیں ہوتا ہے تو یہ والا کام کرتے ہیں. بولے جتنے کہتے ہیں نا میں افسر لگاؤں, وہ یہ افسر ہیں. یہی بات ہے, لکڑی کا کام ہے تو میرا فلاں کام ہے, میں ڈرائیور ہوں تو یہ ہوتا ہے. کچھ نہیں ہوتا, تقریباً 90% لوگ یہ والا کام کرتے ہیں نا, خاص کر پاکستانی, کیونکہ اس میں بنگالی تو ہوتے ہیں, اکثر پاکستانی یہ والا کام کرتے ہیں کیونکہ بنگال میں انگور وغیرہ تو نہیں ہوتے, پاکستان میں بھی نہیں ہے, لیکن ذمہ داری وغیرہ ہوتا ہے نا تو یہ کام پسند کر دیتے, تو زیادہ تر پاکستانی ہوتے ہیں. ذمہ داری کا کام کر کے آئے ہیں نا, ذمہ داری کر کے, تو وہ مشکل نہیں لگتا, مشکل کام بہت مشکل ہے. ہاں یہ تو میرا پہلا دن ہے, تو ہاتھ درد کر رہا ہے نا, کینچ نہیں چلا یا کٹر نہیں چلا, تو پہلے دن تھا. چاچا نے بھی بول ڈانڈا ہے کہ بھائی اس کو چھوڑنا ہے, اس کو کاٹنا ہے, تو میں کہستہ آہستہ کروں. کل تو ویسے میرا دوست آ جائے گا, لیکن آج وہ نہیں آیا تو میں نے کہا میری جگہ پہ جاؤ, تو آج میں آیا ہوں. یہ بڑا کھیت ہے, یہ مارچ تک ہے, تقریباً 2-3 مہینے اور اس میں کام کرنا ہے. یہ والا ہے, سامنے والا ہے,